پہ جہاں میں ہے اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلیکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلا آلیکہ واصحابکہ یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں سنتے ہیں. ابتدان مدنی خبروں کی چھلکیاں. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. شہزادہ عطار ابو اسید حاجی عبید رضا عطاری سلم الغنی کی عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں عام ملاقات. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. رکن شورا و نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد عطاری سلم الباری کی مدنی مرکز فیضان مدینہ سردار آباد میں خیبر پختونخوا کی کابینہ کے اسلامی بھائیوں کی تربیت. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. دعوت اسلامی کی مجلس حج عمرہ کے تحت باب المدینہ کراچی میں عازمین حج کی تربیت. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. نگران صدیقی کابینہ کا ضیاء کوٹ سیالکوٹ میں جامع المدینہ کا دورہ. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. پاکستانی کرکٹر شاذب حسن کی رہائش گاہ پر نیکی کی دعوت کا سلسلہ. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. نگرانی کینیا مکی کابینہ کا کینیا میں زیر تعمیر مسجد کا دورہ. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. یو کے بریڈ فوڈ میں علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. مدنی کے دعوت اسلامی کی یو کے بریڈ فوڈ میں اسلامی بھائی سے عیادت. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. نگرانی یونان کابینہ کی مدنی مرکز فیضان مدینہ رینڈی ایتھنس میں مدنی حلقے میں شرکت. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. نگرانی ہند امجدی کابینہ کا ہند کے شہر لکھنؤ میں ذمہ دار اسلامی بھائیوں سے مدنی مشورہ. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. یو کے برمنگم میں حج تربیتی اجتماع. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. موریشس میں سنت بھرا اجتماع. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. اور اب مدنی خبروں کی تفصیل. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اللہ عز و جل کے نیک بندوں کی بارگاہ میں حاضری دینا یقیناً سعادت مندی ہے. بے شک اللہ عز و جل کے ان اولیاء اکرام کی نظر فیض اثر سے بگڑی ہوئی تقدیریں سنور جاتی ہیں. اللہ عز و جل کے ان محبوب بندوں کی نظر فیض اثر سے بدکار سیاہ کار اسی آشیاب طائب ہو کر متقی و پرہیزگار بن جاتے ہیں. الحمدللہ عز و جل شہزادہ عطار ابو سید حاجی عبید رضا عطاری المدنی سلم الغنی نے اسلامی بھائیوں پر شفقت فرماتے ہوئے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے اسلامی بھائیوں سے ملاقات فرمائی. اس ملاقات کے مناظر کو مدنی چینل پر براہ راست نشر بھی کیا گیا. ملاقات کے دوران شہزادہ عطار سلم الغفار نے اسلامی بھائیوں کو مدنی قافلے میں سفر کرنے کی ترغیب بھی دلائی. نیز شرکا کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تحفتاً بھی پیش کیے. اس کے علاوہ تعویذات عطاریہ کا بستہ اور مدنی تربیت گاہ بھی قائم کی گئی, جہاں سے اسلامی بھائیوں نے اپنے مسائل کے حل کے لیے فی سبیل اللہ عز و جل تعویذات عطاریہ حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ مدنی قافلوں میں سفر کرنے کے لیے اپنے نام بھی لکھوائے. اللہ میری جھولی بھر دے, اللہ میری جھولی بھر دے, اللہ میری جھولی بھر دے, میری جھولی بھر دے, ہے تیرا فرما اودنی, ہے یہ دعا وہ ابر
نہ سونی ہے یہ دعا وہ اب رہ نہ سونی ہے تیرا فرما محبود اونی ہے یہ دعا وہ اب رہ نہ سونی ہے یہ دعا وہ اب رہ نہ سونی جلوائے یار اس کو بتانا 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 یا اللہ میری جھولی بھر دے یا اللہ میری جنت میں آقا کا پڑوسی جنت میں آقا کا پڑوسی بن جائے اتار الہی بن جائے اتار الہی بغیر رضا بہرے رضا اس دے مدینہ بہرے رضا اس دے مدینہ یا اللہ میری جھولی بھر دے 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 یا اللہ میری جھولی بھر. آخر میں ان اسلامی بھائیوں نے مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے. آئیے ان کے تاثرات سننے کے ساتھ ساتھ شہزادہ اطار سلم القطار کی زیارت کرنے کی بھی سعادت حاصل کرتے ہیں. مدنی چینل میں کافی عرصے سے دیکھ رہا ہوں اور مدنی چینل کو دیکھ کے میں یہاں آیا ہوں. مجھے بہت اچھا لگا ہے, مجھے بہت پیارا بہت اچھا محسوس ہوا اور بہت سکون ملا میرے دل کو. پہلی دفعہ آیا ہوں اور ایسے سکون ملا کہ بار بار دل آنے کو جی چاہتا ہے کہ انشاءاللہ آتا رہوں, جانے کو دل نہیں چاہتا. بیٹھ گیا, خوشی ہوئی اور سب کو انشاءاللہ بولوں گا کہ دعوت اسلامی میں شامل ہو جاؤ. الحمدللہ بہت اچھا محسوس ہے, مجھے خوشی ہوتی ہے ان سے ملاقات کرنے ہوئے. الحمدللہ میں نے ان سے آج امام شریف بنوایا, انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے امام شریف اپنے سر پہ سجاؤں گا. انشاءاللہ ایک تین دن کے قافلے کی اس مہینے کی 28 تاریخ کو جو ہے نا 3 مہینے کے قافلے کے لیے نیت کر, صاحب نے مجھے داڑھی کے بارے میں توبہ کروائی اور انشاءاللہ میری نیت کی کہ انشاءاللہ تعالی اب مرنے تک اس پہ نہ کوئی کلر لگانے کا سوائے مہندی کے, اور انشاءاللہ جو سنت بتا رہا ہے اس کے مطابق میں داڑھی رکھوں گا انشاءاللہ تعالی. مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا و نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری سلم الباری نے مدنی مرکز فیدان مدینہ سردار آباد فیض آباد نے خیبر پختونخوا کی 3 کابینات پاک جیلانی پاک حسنی زیائی پاک جیلانی اتاری کے اراکی میں کابینہ اور دیگر ذمہ دار اسلامی بھائیوں نے شرکت کی سعادت حاصل کی. نگران پاک انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری سلم الباری نے ذمہ دار اسلامی بھائیوں کی مدنی کاموں کے حوالے سے تربیت فرماتے ہوئے اپنے مدنی پھول بھی ارشاد فرمائے. آئیے آپ کو نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری سلم الباری کی بارگاہ میں لیے چلتے ہیں کہ جہاں وہ دیگر اسلامی بھائیوں کی تربیت فرما رہے ہیں. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو, اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے
تیری دھوم مچی ہو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین باب المدینہ کراچی حاجی کیمپ میں مجلس حج عمرہ کے تحت عازمین حج کی تربیت کا سلسلہ ہوا اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے میرا تعلق پنجاب لیا سے ہے میں یہاں حاجی کیمپ میں آیا ہوں اور میری رہنمائی دعوت اسلامی والے اسلامی بھائیوں نے کی ہے اس سے پہلے حج کے متعلق ہمیں اتنا زیادہ علم نہیں تھا انہوں نے ہمیں اتنی رہنمائی دی ہے ہم بغیر کسی جھجک کے بغیر کسی تردد کے ہم حج کر سکتے ہیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک ملتان سے میرا تعلق ہے ماشاء اللہ یہاں پر دعوت اسلامی والوں نے بہت رہنمائی کی ہے حاجی کیمپ میں دعوت بھی کھلائی ہے اور بہت ہی خدمت کی ہے ہر معاملے میں رہنمائی کی گئی ہے اور ماشاء اللہ تعالیٰ ان کو بہت ترقی دے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک مبلغ دعوت اسلامی اور نگران صدیق کابینہ نے دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ ضیاءکوٹ سیالکوٹ میں قائم جامعۃ المدینہ کا دورہ فرمایا اس دوران نگرانی کابینہ نے جامعۃ المدینہ کے اساتذہ اکرام اور طلبا سے ملاقات فرماتے ہوئے انہیں مدنی پھولوں سے نوازا اللہ کرم میں سکر تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم اے سکر تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم اے سکر تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے اور سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی مختلف شعبہ جات میں مدنی کاموں کی دھومیں مچا رہی ہے اور نیکی کی دعوت کو عام کرنے کے جذبے کے تحت ہر شعبے میں سنتوں کو عام کرنے میں مصروف عمل ہے چاہے وہ جیل ہو یا کھیل مبلغ نے دعوت اسلامی مسلمانوں کو نیک بنانے اور غیر مسلموں کو اسلام کی دعوت پہنچا کر انہیں اللہ عزوجل کی ناراضگی سے بچانے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں اسی سلسلے میں پاکستانی کرکٹر شاہد حسن کی رہائش گاہ پر نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوا جس میں دیگر کھلاڑیوں نے بھی شرکت کی سعادت حاصل کی اس دوران مبلغ دعوت اسلامی نے سنت بھرا بیان فرمایا قبل از بیان تلاوت کلام مجید اور ناخوانی کا بھی سلسلہ ہوا اختتام پر مبلغ دعوت اسلامی نے پاکستانی کرکٹر شاہد حسن اور دیگر کھلاڑیوں سے ملاقات بھی فرمائی آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں تیرا یقین یقین جسے
پر تیرا ہو دعا میرے بھائیوں سگے عطار کو دے موت خدا کوئے یار مرے بدکار کو دے موت خدا کوئے یار مرے ایسا مصطفیٰ سے کہہ دینا ہم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں ہم کو شام سر پھر ہمارے سلام کہتے ہیں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو مبلغ دعوت اسلامی اور نگرانی کینیا مکی کابینہ نے کینیا کے شہر میں زیر تعمیر مسجد کا دورہ فرمایا اس دوران نگرانی کابینہ نے تعمیراتی کاموں کا جائزہ بھی لیا آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو الحمدللہ عزوجل یو کے بریڈ فوڈ میں اسلامی بھائیوں نے علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت میں شرکت کی سعادت حاصل کی اسی دوران اسلامی بھائیوں نے گھر گھر جا کر مقامی اسلامی بھائیوں میں نیکی کی دعوت پیش کی آئیے اس کے مناظر دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں جو نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائے جو نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائے میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ مبلغ دعوت اسلامی نے یو کے بریڈ فوڈ کے مقامی اسپتال میں جا کر ایک مریض اسلامی بھائی کی عیادت فرمائی اس دوران مبلغ دعوت اسلامی نے ان کی صحت یابی کے لیے دعا بھی فرمائی مل جائے شفا اسے کو دربار محمد سے مل جائے شفا اسے کو دربار محمد سے آ جائے جو کوئی بھی بیمار نبی میں آ جائے جو کوئی بھی بیمار نبی میں دعوت اسلامی کے مدنی محل میں نماز فجر کے بعد مدنی حلقے کا سلسلہ ہوتا ہے جس میں شریک ہونے والے اسلامی بھائیوں کو علم و حکمت کے مدنی پھول بھی ملتے ہیں اسی سلسلے میں دلی کے دعوت اسلامی اور نگرانی یونان کابینہ نے مدنی مرکز صدانِ مدینہ رینڈی ایتھن سے نماز فجر کے بعد مدنی حلقے میں شرکت کی سعادت حاصل کی جس میں درس صدانِ سنت اور اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان علی رحمۃ الرحمان کے ترجمہ قرآن کنز المان شریف سے تین آیت دمائے ترجمہ تفسیر نیز شجرہ قادریہ رضویہ تابعیہ پڑھا گیا اور اختتام پر نگرانی کابینہ نے اسلامی بھائیوں سے ملاقات کے ساتھ ساتھ مدنی قافلوں میں سفر کرنے کا ذہن بھی دیا سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن ہو
ایسا جذبہ پیچاریا ہو عطا ایسا جذبہ پیچاریا سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن ہو عطا ایسا جذبہ پیچاریا ہو عطا ایسا جذبہ پیچاریا ہند کے شہر لکھنؤ میں مبلغ دعوت اسلامی اور نگران ہند امجدی کابینہ نے ذمہ دار اسلامی بھائیوں کا مدنی مشورہ فرمایا. اس دوران نگران کابینہ نے مدنی کاموں کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے مزید مدنی کاموں کے اہداف بھی عطا کیے. سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن سنتوں کا میں چرچا کروں رات دن ہو عطا ایسا جذبہ پیچاریا ہو عطا ایسا جذبہ پیچاریا. نیچے ویڈیو اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, موریشس میں سنت بھرے اجتماع کا سلسلہ ہوا جس میں مبلغ دعوت اسلامی نے سنت بھرا بیان فرماتے ہوئے مدنی قافلے کی برکتوں کو بیان فرمایا اور شرکاء اسلامی بھائیوں کو مدنی قافلے میں سفر کر کے علم دین حاصل کرنے کی ترغیب دلائی. تیرا یقیناً یقیناً اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آپ نے آج کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائی. مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو.